بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج فیس بک گیمنگ نے نیا ٹورنامنٹ ٹول لانچ کر دیا ہے۔ اس سے صارفین ورچوئل گیمز ٹورنامنٹ کو تخلیق کر سکیں گے اور اس میں شمولیت اختیار کر سکیں گے اور اسے فالو بھی کر سکیں گے۔ یہ ٹول صارفین کو رجسٹریشن سے سیٹنگ، بریکٹ مینجمنٹ اور سکور انٹری سب سہولت پیش کرتا ہے۔ اس ٹول سے صارفین سنگل ایلیمینیشن، ڈبل ایلیمینیشن یا راؤنڈ روبن ٹورنامنٹ کھیل سکتے ہیں۔ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ ٹول ہر کسی کے لیے ہے۔ فیس بک کا کہنا ہے کہ یہ ٹول ٹورنامنٹ آرگنائزر کے لیے ون سٹاپ شاپ کی طرح ہے، جہاں انہیں تمام سہولیات میسر ہوں گی۔ اس سے مختلف کمیونٹی آسانی سے ایک دوسرے سے کنیکٹ ہو سکیں گے۔ اس ٹول سے ٹورنامنٹ کے تخلیقار اس کی سٹریمنگ بھی کر سکیں گے اور اس کے ذریعے چندہ بھی جمع کر سکیں گے۔ فیس بک کا یہ ٹورنامنٹ فیوچر ابھی مکمل نہیں ہے۔ کرونا وائرس کی حالیہ وبا کے باعث فیس بک نے اسے کچھ پہلے ہی لانچ کر دیا ہے۔ فیس بک کا ماننا ہے کہ گیمنگز لوگوں کو گھروں میں ٹھہرنے کے لیے اچھا ذریعہ ہے۔